खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की स्ताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। मैं ईमान रखता हूं, यह मेरा यकीन है कि खुदा ने आप सबको हमारी दुआओं के कारण खैर आफियत से रखा होगा और उस यहोवा ने आपको हर किस्म की आफतों से महफूज रखा होगा। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे कि क्या फरिश्ते खुराक खाते हैं या क्या फरिश्ते इंसानों की तरह बन सकते हैं। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम में से इसको देखें, मेरी आप सबसे गुजारिश है, जब आप खुदावंद के कलाम से बरकत पाएं तो आप हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को सब्सक्राइब करें और अपनी इस बरकत को आगे फॉरवर्ड करें ताकि वो भी आपके वसीला से बरकत पा सके। हमने खुदावंद के कलाम में से आज सीखेंगे कि फरिश्ते क्या खाते हैं और क्या वो इंसान बन सकते हैं। हम यहाँ पे दो किस्म के ग्रुप्स देखते हैं। एक ग्रुप वो है जो खुदा के सामने हर वक्त हाजिर रहता है, जो नेक फरिश्ते हैं, पाक फरिश्ते हैं या रास्तबाज फरिश्ते हैं। और दूसरा ग्रुप जो है वो हमें यहाँ पे ये नजर आता है जो बदकिरदार फरिश्तों का ग्रुप है। सो याद रखें, जो खुदा के हजूर में हर वक्त फरिश्ते हाजिर रहते हैं, उनमें जिब्राइल का काम है खुदा का पैगाम जो है वो अंबिया कराम तक पहुंचाना। ये उन फरिश्तों की ड्यूटियां हैं जो नेक फरिश्ते हैं, पाक फरिश्ते हैं, रास्तबाज फरिश्ते हैं। उनमें मिकाइल जो है वो अपने लोगों के लिए जंग लड़ता है और सराफीन फरिश्ते जो हैं वो खुदा के हजूर हमदो सना का काम करते हैं। और क्रोबीन्स जो हैं, जो क्रोबी फरिश्ते हैं, ये खुदा के तख्त के सामने हर वक्त हाजिर रहते हैं। सो जो नेक फरिश्ते हैं, पाक फरिश्ते हैं, रास्तबाज फरिश्ते हैं, वो खुदा के हजूर हर वक्त रहते हैं। अब हम दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। जो बदकिरदार फरिश्ते हैं वो हमने कलाम में से देखा कि जब मिकाइल और अबलीस के दरमियान जंग हुई और खुदा ने अबलीस को और उसके साथ एक तिहाई फरिश्तों को खुदा ने जमीन पर पटक दिया। सो हमारा जो टॉपिक है, क्या फरिश्ते खुराक खाते हैं। अजीजों, जब हम पैदाइश की किताब का मताला करते हैं, जब हम इसको डिटेल से देखते हैं, तो जब हम चैप्टर 18 और चैप्टर 19 को देखते हैं, हम बाब 18 और बाब 19 को खुदा के कलाम में से देखते हैं, तो हम देखते हैं कि खुदा दो फरिश्तों के साथ अब्राहम पर जाहिर हुआ और वहां पर खुदा और उसके दो फरिश्ते जो हैं जब अब्राहम पर जाहिर होते हैं तो अब्राहम ने अपने रेवड़ में से सबसे अच्छा बर्रा, या आप ये कह सकते हैं जो बेबरा था, उसने लिया और उसने अपने बीवी से कहा कि खाना तैयार करो। हमने खुदा के कलाम में से देखा कि डिफरेंट किस्म के
خوراک جو ہے ان کے سامنے رکھی گئی اور انہوں نے اس میں سے کھایا. میری ناقص عقل کے مطابق میری یہ رائے ہے کہ ان میں ایک زندہ خدا کا بیٹا یسوع اور باقی جو دو فرشتے ہیں. ہم نے دیکھا خدا نے ابراہم کو وہاں پہ برکت دی. اور پھر جب ہم باب 19 کی طرف چلتے ہیں, چیپٹر 19 کی طرف بڑھتے ہیں, تو ہمیں دو فرشتے نظر آتے ہیں اور وہ لوط کی طرف سفر کرتے ہیں, سدوم اور عمورہ کی طرف وہ سفر کرتے ہیں, اور وہ انسانوں کی طرح نظر آتے ہیں. وہ انسان کا روپ لے لیتے ہیں, وہ انسان بن جاتے ہیں. اور وہ جب سدوم اور عمورہ میں پہنچتے ہیں, لوط کے گھر پر, تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ جو بدکردار لوگ تھے وہ سارے لوط کے گھر کا انہوں نے محاصرہ کر لیا اور اس سے کہا کہ یہ جو دو آدمی تیرے گھر میں آئے ہیں ان کو باہر نکال تاکہ ہم ان سے بدفعلی کر سکے. یاد رکھیں کہ خدا کے فرشتے انسانوں جیسے بن سکتے ہیں. ہم خدا کے کلام میں سے سلاطین کی کتاب اس کا 19واں چیپٹر اور اس کی آیت جو ہے وہ 6 کو جب دیکھتے ہیں, جب مقدس ایلیا نبی ایزابل سے بھاگ کر جا رہا تھا تو وہ ایک پیڑ کے نیچے سو گیا اور وہاں پر خدا کے فرشتے نے آگ پر اس کے لیے روٹی بنائی. اور وہاں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک سراہی میں پانی بھی اس کے لیے رکھا گیا. بعد ازاں جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو اس نے کہا کہ تو نے 40 دن کے لیے حورب کے پہاڑ کی طرف سفر کرنا ہے, تو اس کو کھا تاکہ یہ تیرے لیے طاقت کا کام کر سکے. ہم نے خدا کے کلام میں سے دیکھا کہ پاک فرشتے جو ہیں وہ کھاتے بھی ہیں, وہ انسان بھی بن سکتے ہیں اور وہ پکاتے بھی ہیں, جیسا کہ ہم نے سلاطین کی کتاب میں اس کو دیکھا. خدا کے جو پاک فرشتے ہیں یہی جسم نہیں لے سکتے, اس کے علاوہ وہ جو بدکردار فرشتے ہیں, جو ابلیس کی جماعت کے فرشتے ہیں, وہ بھی انسانوں کے روپ میں آ سکتے ہیں, وہ بھی انسانوں کی طرح بن سکتے ہیں. میں ایک ایسے خاندان کو جانتا ہوں جو ہر سال میلہ کرواتے ہیں, اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ یہ میلہ کیوں کرواتے ہیں, اس نے کہا کہ جی میرے دادا جی تھے, ان کو وہ ہمیں خواب میں دکھائی دیے اور انہوں نے کہا کہ تم میرے نام سے جو ہے وہ میلہ کروایا کرو. یاد رکھیں جو ابلیس ہے وہ انسانوں کے روپ میں آ کر جو انسانوں کو وہ خدا کے کلام سے برگستہ کر دیتا ہے, خدا کے کلام سے ہٹا دیتا ہے. جیسا ہم ساؤل کو دیکھتے ہیں, ساؤل اس جادوگرنی کے پاس جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میری خاطر تو سیمیول کو بلوا. تب شیطان نے, جو ابلیس کہلاتا ہے, اس نے اس کے ذہن کو پڑھ لیا اور انہی میں سے ایک ابلیسی فرشتہ جو تھا وہ سیمیول کی طرح بن کے باہر آیا اور اس نے اس کو دیکھا. یاد رکھیں کہ فرشتے جو ہیں وہ انسانوں کی طرح کا جسم لے سکتے ہیں, وہ انسان بن سکتے ہیں. میرے ساتھ خداوند کے زندہ کلام میں سے زبور 78 اور اس کی جو ورس ہے 24 اور 25 کو بھی ہم دیکھیں گے. خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے, اور کھانے کے لیے ان پر من برسایا اور ان کو آسمانی خوراک بخشی. انسان نے فرشتوں کی غذا کھائی, اس نے کھانا بھیج کر ان کو آسودہ کیا. عزیزو, جب مقدس موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر وعدے کے ملک کی طرف جا رہے تھے تو یاد رکھے خدا نے بیابانوں میں ان کے لیے من سلوا کو نازل کیا. خدا نے من ان پر برسایا اور انہوں نے کہا یہ کیا ہے, انہوں نے اس کا نام
من رکھا اور انسانوں نے فرشتوں کی خوراک کا استعمال کیا. ہم نے خدا کے کلام میں سے سیکھا کہ فرشتے کھاتے بھی ہیں. ہم نے خدا کے کلام سے سیکھا کہ فرشتے انسانی جسم بھی اختیار کر سکتے ہیں. ہم نے خدا کے کلام سے یہ سیکھا کہ فرشتے کھانا بناتے بھی ہیں، جیسا کہ ایلیا کے لیے اس نے روٹی کو بنایا. انسانوں نے فرشتوں جیسی خوراک کھائی. خداوند آپ کو اس مقدس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.